خیال ایک ایسا پرندہ ہے کہ جب چاہے جہاں چاہے جیسے چاہے آ سکتا ہے. خیال ایک ایسا پرندہ ہے کہ جب چاہے جہاں چاہے جیسے چاہے آ سکتا ہے. جب آنے پہ آتا ہے تو آتا ہی چلا جاتا ہے, اور جب نہ آنا چاہے اسے لاکھ بلاؤ نہیں آتا نہیں. اگر انسان اپنے ذہن میں آنے والے خیالات کو ساتھ ساتھ بیان کرنا شروع کرے تو ایک عجیب سلسلہ چل نکلے گا. خیال میں خیال آتا چلا جائے گا اور بیان سے بیان ہوتا رہے گا, نہ اس کی انتہا نہ اس کی حد. کبھی کبھی تو خیال میں خیال یوں ہوتا ہے, کبھی کبھی تو خیال میں خیال یوں ہوتا ہے جیسے خواب میں خواب دیکھنا. ہم سب خواب میں ہی خواب دیکھتے ہیں. یہ زندگی خود ہی خواب ہے, اور اس میں ہمارے عزائم اور منصوبے اور ارادے سب خواب ہیں. پورے ہو جائیں تو بھی خواب, ادھورے رہ جائیں تو بھی خواب. خواب نہ چھوڑے جا سکتے ہیں نہ پورے کیے جا سکتے ہیں, بس دیکھے جا سکتے ہیں. کبھی کبھی بیان بھی کیے جا سکتے ہیں, بس ایسے ایک بار اتفاق ہوا, ایک لمحے کے لیے خیال آیا اور خیال چلا گیا, لیکن اس ایک لمحے میں زمانے بدل گئے. واہ, تصورات تبدیل ہو. دیکھتا ہوں جب ممکن ہے, سوچتا ہی ہوں کہ قیامت شروع ہے. اب آئی نا بات مسئلہ, دیکھتا ہوں یا ممکن ہے سوچتا ہی ہوں. اب یہ کالم نہیں, ایسے لگتا ہے گفتگو سی ہے نا. دیکھتا ہوں یا ممکن ہے سوچتا ہی ہوں کہ قیامت شروع ہے, آہستہ آہستہ چلی آتی ہے, دھماکے کڑک گرج چمک جھنگاڑ اور زلزلے, اور پھر ایک ایک کر کے رخصت ہوتے رہے. سب گرد و پیش کے انسان, اپنے بیگانے, قریبی اور دور کے لوگ چلتے گئے, نہ واپس آنے والی منزلوں کی طرف نہ واپس آنے والی منزلوں کی طرف چلتے گئے. مجھے خواب میں ہی یا ممکن ہے خیال میں ہی خوشی بھی ہوئی کہ میں زندہ ہوں. میں محسوس کر سکتا تھا کہ میں زندہ ہوں, میں چھو سکتا تھا, میں چھوا جا سکتا تھا, تیزی سے ہر طرف آنے والی موت کے درمیان زندہ تھا.